بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا طبيب نفوسنا أبي القاسم محمد. وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، لا سيما على بقية الله الأعظم روحي وروح الألمين للتراب مقدمه الصدى. أما بعد، فقد قال الإمام حسين بن علي عليه الصلاة والسلام: يا أبا لنا ذلك وحجور طابت وطهرت الصلاة. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ حیدری، نعرہ حیدری، محمد علی بیت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی اللہ. سید الشہداء نے فرمایا: مجھے باطل کے سامنے میرا اللہ نہیں جھکنے دیتا اور ہم کربلا والوں کو نہیں جھکنے دیتا. کربلا والوں کے گھر کیسے گھر تھے تاکہ ہم بھی اپنے ویسے گھر بنائیں اور ان گھروں کی نقل اتارنے کی کوشش کریں تاکہ ہمارے گھر بھی زمانے کے امام کی قیامگاہ بن سکے اور کیسے کہ نوازے ممبر آج رات ہمارا ہمارے پاس گزارے. ویسے میرے لیے بڑا کئی دس بار آپ کو شاید یاد ہوگا، جب چھٹے امام سے پوچھا کہ بولا وہ کون خوش نصیب ہوگا جو آپ کے بارے کا سپاہی بنے گا، فرمایا الذین یؤتون الامانی سلطان، وہ بندہ جو اپنا گھر بار اس کے آمد کے قابل بنا چکا ہوگا. بغیر کسی تمید کے دور و تفصیل کے، کربلا کے گھروں میں سب سے افضل گھر مولا حسین کا اپنا گھر ہے. اس گھر کی کچھ اہم باتیں آپ کے سامنے کہا، جو مقصد یہ ہے ہم اس مولا حسین کے گھر کی نقل اتار کر اپنے گھر زمانے کے امام کے قابل بنائیں. ٹھیک ہے، اس میں جو پہلی بات علماء تاریخ کی کتابوں میں لکھتے ہیں، وہ خاص بات، وہ مولا حسین کے گھر کی خاص بات یہ تھی کہ یہ گھر اللہ کی ذات نے فضیلتوں کی وجہ سے بنایا. اور یہ اہل سنت برادران نے اپنی کتابوں میں لکھا ہے کہ جناب سیدہ کا رشتہ پہلے بڑے بڑے لوگوں نے اماموں کا نام لینے میں مناسب نہیں سمجھتا، جناب سیدہ طاہرہ کے ساتھ پاک میں نے سب کو واپس کیا، سب کو واپس کیا، مولا کے نام آئے تو دیر کو نہیں لگائی. اور جب صحابہ کرام نے پوچھا اللہ کے نبی ہم نے آپ سے پہلے رشتہ مانگا اور آپ نے ہمیں انکار کر دیا، علی بن ابی طالب نے ایک دفعہ مانگا اور آخر نہ مانگا اور اپنے ہاں کر دی، سرکار نے فرمایا انا مرۃ تزویج فاطمہ نزل من السماء، فرمائیں گے جوڑا زمین پہ بعد میں بنا، عرش پہ پہلے بنا. مولا کیسے؟ فرمایا حکم خدا تھا، اللہ نے ذلحج کے مہینے میں فرشتہ بھیجا، فرشتے نے کہا اے حبیب خدا اللہ یہ فرماتا ہے کہ سب وجہ نور پہ نور علی الارض، زمین پہ نور کو نور کے ساتھ ملا دے، میں نے آسمانوں پہ ملائکہ کی پاک محفل میں علی کو قبول کر نکاح پڑھ دیا ہے اور حبیب میں اعلان کر رہا ہوں میں نے رشتہ جوڑا کیسے ہے تاکہ پھر بعد میں آنے والے لوگ اسی طریقہ پر اسی طریقے پہ بچوں اور بچوں کے رشتے طے کریں اور امام زمانہ کے سپاہی دنیا میں وجود میں آئے. اللہ نے فرمایا میرا طریقہ انتخاب یہ تھا، انی لو لم اخلق علی لما کان لفاطمہ تکف من آدم الی عیسیٰ، میں نے تیری بیٹی کے فضائل دیکھے پھر پوری کائنات پہ نظر دوڑائی، مجھے علی کے علاوہ کوئی نبی بھی زہرا کے برابر نظر نہیں. اس کا مطلب ہے کہ یہ جو اللہ نے کربلا کا سب سے افضل گھر مولا حسین کا گھر بنایا، یہ فضیلتیں دیکھ کر بنایا.
اور ہماری تاریخ یہ اسمی صاحب نے جدید تاریخ کی کتابوں میں لکھا ہے کہ جب پارٹ ممبر اپنی بیٹی کے گھر گیا یعنی شادی سے انتظار دن بعد حضرت نے پوچھا کہ کیسا مجھا ہے علی یا بطول بیٹا تو میرے بھائی علی کیسے لگے فرمان نعم المعلو علی ابن ابی طالب علی کا علاقہ میں بہترین شعور ہے لیکن اب آبا زنانہ نے انہوں ویسی بڑی خطرناک ہے یہ عورتیں آ کر مجھے دھندے دیتی ہیں علی کے پاس پیسے کوئی تھے گھر بھی اپنا ذاتی نہیں ہے پیسے کوئی نہیں ہے سواری بھی مزے کی کوئی نہیں ہے کھانا پینا بھی علی کے گھر کا کوئی اچھا نہیں ہے البتہ مولا کائنات کے گھر میں جو فاقی ہوتے تھے میں سونا نہیں ٹیکس سونے کے لیکن سونا نہیں کہتے تھے مولا کے گھر میں جو فاقی ہوتے تھے نا وہ اس وجہ سے نہیں ہوتے تھے کہ مولا کماتے وقت نہیں تھے مولا کائنات فرماتے ہیں میں علی کیا کروں سوال ہی آتا ہے میں اپنا ہاتھ نہیں روک سکتا سرکار فرماتے ہیں اگر میں مال جمع کرتا زکات اتنی بنتی پورا خاندان بنی ہاشم کسی کا محتاج نہ رہتا میں ہاتھ نہیں روک سکتا جب سوالی آتا میں سوالی کو عطا کر دیتا ہوں یہ آپ کو آپ کے بچے بچے کو واقعات آتے دیں گے خیبر میں مولا کائنات کو زیادہ حصہ ملا تھا کیونکہ مردوں کے ساتھ عورتوں سے ڈبل ہو گیا بسم اللہ میرے ویر نبی فرمایا سینا اللہ بہت کہ نہ را یتا کا نہ رجلا وہ جڑے پہلے گئے اور سب کل اللہ اس کو دوں گا جو مرد ہوگا سبحان اللہ یا اللہ مردوں کے ساتھ ڈبل ہوتا نبی بھی اللہ لو ٹھیک ہے اچھا وہ سزا مولا کائنات کو زیادہ ملا تھا لیکن علی خالی ہاتھ گھر رہے ہیں دوسرے پیپر نے فرمایا یا علی آج تین دن ہو گیا اس نے کھایا پیا کچھ نہیں خالی آئے ہیں غنیمت کو نہیں ملا فرمایا بڑا غنیمت ملا ریکارڈ وہ مجاہدین اسلام کے بچے سکھوں سے گلیوں میں کھیل رہے ہیں تو آپ فرمایا میں تو کچھ بھی نہیں لایا کیوں فرمایا ایسا ملا تھا لیکن میں جب مدینہ کی سرحد پہ آیا یتیم بچے اور بیوہ عورتیں کھڑی تھیں اور جب بچے کہہ رہے تھے نا ماں ہمیں کچھ نہیں ملے گا ظاہر خواتین آئی ہوئی تھی شوہر آتا تھا وہ بیوی اپنے شوہر کا استقبال کرتی بچوں سمیت اور وہ خوش ہو جو بچے سونے کے سکے لے کر گھر چلے جاتے تو ماں نے کہا کہ بچوں تم چونکہ یتیم ہو تمہارے باپ ہوتے تو وہ بھی تمہارے لیے کچھ چلاتے سرکار فرماتے ہیں میرے تو جتنا بھی مال غنیمت تھا میں نے سارے کا سارا یتیموں میں تقسیم کر دیا پر مولا کے رات کی غربت کے باز اللہ اتانے عورتوں نے جب دیئے نا جناب دوسرے پیڑوں پر بابا کے سامنے رکھا بابا عورتیں یہ کہتی ہیں سرکار نے فرمایا بطول بیٹا کل جب یہ عورتیں آ کر یہی بات کرے نا ایک قصیدہ علی کا پڑھنا سمجھا دیے کھڑی آ رہی ہے علی کا قصیدہ پڑھنا کون سا فرمایا یہ میرا جملہ آپ کو سنا دینا انی زبایتو کے اسبقہم ایمانا اقتمہم علما بطول میں نے تیری شادی اس سے کی ہے جو مجھ پر اظہار ایمان میں بھی سب سے آگے علم میں بھی سب سے آگے علم مولے کے نام کا علم اور سبقت الہ اظہار ایمان یعنی پاٹیمر کی اوپر ایمان کے اظہار میں سب سے پہلے نمبر پر ہوگا یہ فضیق نے بیان کی پاٹیمر تو یہ رشتہ جوڑا گیا تھا فضیلتوں پر آپ بھی اس کو کاپی کر لی پہلے جس بیٹی بیٹے کی شادی کرتے ہیں اس میں فضیلتیں دیکھ کر کے اگر بچی عبادت گزار ہے کوشش کر بچہ بھی عبادت گزار ہو بچی اگر خوش اخلاق ہے بچہ بھی خوش اخلاق ہو قرآن نے کہا خبیث خبیث کے لیے پاک پاک رہا کیا ہے الخبیثات والخبیثین خبیث اور نے خبیث مردوں کے لیے اور طیب نکل سے یہ بات اور جو پاک مرد ہے وہ پاک عورتوں کے لیے یہ پہلی پہلا سوچ تھا کہ یہ فضیلتیں دیکھ کر گھر بنا ٹھیک دوسرا جو بی بی کے گھر کا اصول ہے وہ یہ ہے اور یہ میری مائی میں نے بھی خاص طور پر سنی وہ یہ تھا کہ بی بی کے گھر میں خاص رنگ تھا ایک خاص رنگ تھا بی بی کے گھر میں اگر آپ وہ رنگ کروا لیں گے آپ کے گھر میں انشاءاللہ آپ کے گھر سے امام زمان کے سپاہی نکلیں گے اپنے گھر میں ابھی زہر ہے اب میری طرح کے لگوڑے بندے ہیں وہ بھی اپنے گھر میں وہ رنگ کر سکتے ہیں اب جو جوان جو شادیاں کریں گے یہ بھی اپنے گھر میں وہ رنگ کر سکتے ہیں وہ رنگ کون سا ہے قرآن نے رنگ بیان کیا قرآن نے کہا سبغۃ اللہ ومن احسن من اللہ سبغۃ
قرآن کہتے ہیں اللہ کے رنگ جیسا کسی کا رنگ نہیں ہے جناب سیدہ کے گھر میں خدائی رنگ غالب تھا اس میں میں تین چار دو تین دن ہمارے لگے گے اتنی زبردست اس میں معصوم کے فرمان ہے کہ آپ بھی اچھا تیار ہو ٹھیک ہے لیکن عمل کرنے کی کوشش کرنی ہے خالی ثواب لے کر اٹھنے کی ٹھیک ہے اللہ کا رنگ کون سا آپ کو بی بی کی منگنی سے یعنی رشتہ منگنی پھر بی بی کی بارات پھر بی بی کی گھر کے اندر پہلا دن پھر پوری زندگی میں خدائی رنگ نظر آئے گا یہ بالکل لکھ لی بات ہے میں بھی شروع کرنے لگا بی بی کے گھر میں خدائی رنگ آپ جانتے ہیں سب سے پہلی بات رشتہ اللہ نے طے کیا اور یہ وائف جوڑا تھا جو عرشوں پہ بنا یہ غلط کہتے ہیں بس سارے جوڑے عرشوں پہ بالکل جھوٹ ہے غلط بات ہے وہ سارے جوڑے عرشوں پہ بنتے ہیں ایک جوڑا تھا جو عرشوں پہ بنا عرشوں پہ بننے کا مطلب ہی میں بتا دوں گا یعنی کوئی ایسی ہستی جس کا نکاح عرشوں پہ پڑا گیا کسی نبی کے لیے بھی نہیں یہ بیرون بار کی مسئلہ 30 نمبر جیل ہے اس میں جو علماء کرام بیٹھے یہ مولا کائنات کے القاب کے بارے میں ہے بہار اتنی پیاری کتاب ہے میں آپ کو بتا نہیں سکتا کمال ہے علامہ نے خالی حدیث یہاں پہ تھی نہیں کی جہاں پر حدیث کو ہم سے عزیز حدیث کی وضاحت بھی کی ہے اب میں بات یاد پڑھے لکھے لوگ ایک بات آپ کو مزے کی یاد دلواتا ہوں ایک مقرر ہے ہمارے انعام کی لذت اچھی بات نہیں ہے انہوں نے کچھ عرصہ پہلے ایک روایت پڑھی تھی بڑی روایت مشہور ہوئی انہوں نے کہا کہ جن نبیوں نے علی کی ولایت کو قبول کیا انہیں اللہ نے کسی امتحان میں نہیں ڈالا اور جنہوں نے تھوڑی سا تردد کیا ولایت علی قبول کرنے میں ان کو اللہ کی ذات نے کسی مچھلی کے پیٹ میں ڈال دیا کسی کو وہ اس کے عزیز مصر کے قید خانے میں ڈال سمجھ آ رہی ہے یعنی ان نبیوں کی امتحان ہوئے جنہوں نے علی کی ولایت کو قبول کرنے میں تھوڑا سا تردد کیا یا تھوڑا سی مطلب میں شک کا اظہار کیا پڑھتے ہیں میں نام بھی لیتا ہوں جانتے بھی ٹھیک ہے یہ علامہ طبعا علامہ مجلسی نے بیار کے در اس کو لکھا ہوا میری حاشیہ لگایا حاشیہ پیڈال کی قیمت کا ہے میں کہتا ہوں علامہ نے بسا کوئی کی یہ صاحب گھبرائے تو نہیں بیٹھے میں نبی مجانی نہیں ڈالوں گا میں مدرس سے کہتا ہوں گھنٹے میں جو بات کرتا ہوں گھنٹے میں کوئی بات میں نکال دے نہیں اب ہے تیز نہیں بولوں گا آرام آرام سے بولوں گا ٹھیک ہے انہوں نے سنا ہے آپ کو شکایت ہے بالا بول تم ٹھیک اچھا میں خدمت مرز کر دوں کہ علامہ نے کہا کہ ولایت اہل بیت کے دو معنی ہیں ولایت علی کے دو معنی ایک ولایت علی کا معنی ہے مولا کائنات کی امامت اور خلافت بلا فلسفہ ایک یہ معنی ہے ایک معنی ہے ولایت علی یعنی سیرت علی یہ دو چیزیں انہوں نے کہا کہ جو نبی علی کی ولایت یعنی امامت میں شک کرے وہ نبی بننے کے قابل نہیں ہے نبی نہیں بن سکتا جب تک علی کی خلافت اور امامت بلا فصل کا اقرار نہ دے اللہ کی ذات نے اس وقت تک کسی نبی کو نبی نہیں بنایا جب تک اس نے بطول کی فضیلت اور محبت کا اقرار نہیں کیا آپ کے اجداد کا فرمان ہے علی معرفت دار القرون الخالیہ بس صدیاں بطول کی معرفت پر چلتی نہیں صدیوں کا نظام بطول کی معرفت پر چلتا رہا مولا سے کیا مراد ہے سرکار نے فرمایا گزشتہ صدی میں اللہ نے جس نبی کو نبوت دی پہلے بطول کی محبت کا اقرار لیا پھر نبوت عطا فرمایا اللہ